ونصلی علی رسول الکریم اما بعد، ہمارے نوجوان بچے، ہماری بچیاں کالج کے، اسکول کے، یونیورسٹیوں کے انگریزوں کی مثالیں بڑی دیتے ہیں. مثالیں دیتے ہوئے انگریزوں کی اچھی چیزیں بھی سیکھ لیا کریں. دیکھیے، اسلام سے ہی لوگوں نے شعور حاصل کیا، ورنہ جہالت کی دنیا بھر میں انگریزوں کے پاس جہالت کے علاوہ کچھ نہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا مطالعہ کیا، اسلام کا مطالعہ کیا. اسلام تیسری صدی ہجری میں سارے اسلام کا انہوں نے ترجمہ کیا، حدیثوں کا، قرآن کا، اسلامی تعلیمات کا. تو تبھی وہ ترقی کرتے گئے، وہ عمل کرتے گئے. آج یورپ میں جا کر دیکھیں اسلام نظر آتا ہے، مسلمان کوئی نہیں. اور ہمارے ہاں مسلمان تو بے بہا وافر مقدار میں، اسلام کوئی نہیں. کہ وہ صفات جو اسلامی صفات ہیں وہ ہمارے معاشرے میں نہیں ہیں، مسلمان موجود ہیں. اور وہ ان غیر مسلموں کے معاشرے میں مسلمانوں کی صفات موجود ہیں، لیکن مسلمان کوئی نہیں. تو یہ المیہ ہے، عمل وہ کر رہے ہیں صرف اسلام. کلمہ پڑھنے کی کمی ہے، ورنہ ایسے یوں جائیں گے اللہ کے قرب میں. ترقی اللہ ہم سب کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی فرمان مداری کی توفیق عطا فرمائے. تو میرے بچے کالج کے، یونیورسٹی کے، جو تھکتے نہیں انگریزوں کی مثالیں دیتے تھے، تو ان کی اچھی چیزیں بھی سیکھیں پھر، جو اگرچہ وہ ہماری صفات ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا دین ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. لیکن میں آپ کو بتا دوں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں بے بہا واقعات ہیں، صحابہ کرام کی زندگی میں بے بہا ہے، بھری پڑی ہے تاریخ ہماری حدیث ہے. لیکن میں آپ کو انگریزوں کے زبان سے کہہ رہا ہوں. ایک دفعہ کچھ عرصہ پہلے آسٹریلیا کا بیٹس مین تھا، کھیل رہا تھا، اور وہ دو دن سے کریز پر تھا، شاید دو دن بھی آؤٹ نہیں کر سکا کوئی بالر، تیسرے دن بھی تھا، یہاں تک کہ ریکارڈ بنانے کے قریب تھا کہ وہ ریکارڈ شاید 373 کا تھا، یا 374 کا تھا، یا 75 کا تھا، یا 76 کا تھا. تو ریکارڈ رنز پر ایک رن کے فاصلے پر تھا، ابھی کیپٹن تھا، آسٹریلیا کا کیپٹن تھا. جب وہ ریکارڈ توڑنے کے قریب آیا، ایک رن کے فاصلے پر اننگز اس نے ختم کر دی، ڈکلیئر کر دی، چونکہ کیپٹن تھا، کپتان کو حق حاصل ہوتا ہے، ختم کر دی اننگ کو. اگر وہ ریکارڈ توڑ دیتا تو اس کو کروڑوں روپے انعام ملتا، دنیا میں واہ واہ ہو جاتی، بلے بلے ہو جاتی دنیا میں، اس کا نام شہرت ہو جاتی، ڈنکے بچ جاتے دنیا میں. لیکن اس نے ریکارڈ نہیں توڑا، ایک رن کے فاصلے پر اننگ ختم کر دی. جب ختم کر کے وہ واپس آیا تو صحافی نے کہا، بھائی آپ ریکارڈ توڑنے کے قریب تھے، آپ دو دن سے قریب پر کھڑے تھے، تیسرے دن بھی آپ کو کوئی آؤٹ نہیں کر سکا، اور آپ کا ریکارڈ دنیا میں نام پیدا ہو جاتا، کروڑوں روپے انعام مل جاتا، تو آپ ریکارڈ کیوں نہ توڑا؟ تو وہ آسٹریلیا کا غیر مسلم کھلاڑی، غیر مسلم بیٹس مین، غیر مسلم کپتان، سنیے وہ کیا کہتا ہے. اس نے کہا، میں جس کا ریکارڈ توڑنے کے قریب تھا وہ بھی آسٹریلیا کا ہے، اور وہ آسٹریلیا کا ہے، وہ بڑھاپے میں ہیں، اور میں اگر اس آسٹریلین بیٹس مین کا اس بڑھاپے میں اس کا ریکارڈ توڑتا تو اس کو تھوڑی سی تکلیف ہوتی، اسے ہے، اس کی ہے نکلتی، تو میں اس بوڑھے آدمی کی ہائے نہیں سننا چاہتا، اسے تکلیف نہیں دینا چاہتا، اس لیے میں نے اس کا ریکارڈ نہیں توڑا اور ایک رن کے فاصلے پر ختم کر دیا، تاکہ اس کو دکھ نہ پہنچے، اسے تکلیف نہ پہنچے. میرے بچے، میرے نوجوان بچے، بچیاں کالج کے، اسکول کے، یونیورسٹی کے، یا ہمارے مسلمان، کیا اتنی انسانیت ہم مسلمانوں کے اندر ہیں؟ کیا ہم اتنا خیال کرتے ہیں اپنے مسلمان کا؟ ہم گالی بھی مسلمان کو دیتے ہیں، ہم غیبت بھی مسلمان کی کرتے ہیں، بہتان بھی مسلمانوں پر، الزام بھی بچھاڑ کر دیتے مسلمانوں پر. اب کسی مسلمان سے سنیں غیبت، برائی کر رہا ہو، غالم گلوچ کر رہا ہو، تو کیا ہندو کو کر رہا ہوتا ہے؟ شیطان کو گالیاں دیتا ہے؟ کیا یہودی کو دیتا ہے؟ نہیں، مسلمان کو دیتا ہے. غیبت مسلمان کس کی کرتا ہے؟ ہندو کی، یہودی کی، شیطان کی؟ نہیں، مسلمان کی. الزام کس پر لگاتا ہے مسلمان؟ مسلمان پر. کیا مسلمان اتنا سستا ہے؟ کیا مسلمان کو گالیاں بھی دیں، غالم گلوچ بھی کریں، غیبت بھی کریں، الزامات بھی کریں، دھکے بھی دیں، ذلیل بھی کریں، نقصان بھی دیں، اس کو دھوکہ بھی دیں، اس کے ساتھ فراڈ بھی کریں، اس کے ساتھ چیٹنگ بھی کریں، اور پھر اللہ آپ کو چھوڑ دے، اللہ معاف کر دے، آپ کی زندگی ایسے گزرے گی، مزے کی زندگی؟ ممکن ہی نہیں ہے. دنیا میں جتنے پریشان لوگ ہیں، تنگ ہیں، اس کا مطلب ہے کسی مسلمان کو تنگ کر رہے ہیں، پریشان کر رہے ہیں. اللہ ان کو تنگ کر کے رکھے گا، کتے کی موت مارے گا. تو آئیے، التجا ہے میری درخواست ہے، میں اپنے ایک دوست کی مثال دیتا ہوں. ریاض میں رہتا ہے، چاولوں کا کام کرتا ہے. تو اس نے کہا، میں چاولوں میں ملاوٹ کر کے لے گیا، گھٹیا چاول اچھے چاولوں میں مکس کر کے، چلو منافع زیادہ ہو. کہیں گے میری گاڑی کلٹی ہو گئی، خیر نقصان ہو گیا، پھر واپس ہے، پھر دوسری گاڑی، پھر بھی ملاوٹ کی میں نے،
घटिया चावल अच्छे चावल में तकसीम कर दिए, यानी सस्ते चावल बढ़िया चावल में तकसीम करके मुनाफा ज़्यादा। तो फिर गाड़ी कल्टी हो गई और मेरी टांग भी टूट गई। यहाँ तक के कहने का, तीन दफ़ा के बाद मुझे किसी अल्लाह वाले ने कहा कि अल्लाह तुम्हें वार्निंग दे रहा है कि तुम मुसलमान को नुकसान देना चाहते हो या किसी इंसानियत को नुकसान देना चाहते हो, मिलावट करके, धोखा करके, फ्रॉड करके या किसी भी किस्म का, इसलिए अल्लाह वार्निंग दे रहा है, अगली दफ़ा तुम्हारी जान भी चली जाएगी, तुम्हारा सारा सरमाया भी डूब जाएगा, इसलिए किसी मुसलमान को, किसी इंसान को भी धोखा ना दो। आप क्या समझते हैं, आप मुसलमान को धोखा देकर, फ्रॉड करके, चीटिंग करके, उसको गाली देकर, हिब्बत बोलता है, निज़ाम तराशी करके आप सुख में रहेंगे, चैन में रहेंगे, मज़े करेंगे, ज़िंदगी अच्छी गुजरेगी? भूल जाइए अच्छी ज़िंदगी को, सुकून की ज़िंदगी को, इज़्ज़त की ज़िंदगी को। अल्लाह इबरत का निशान बना कर रख देगा और अल्लाह कुत्ते की मौत मारेगा। अगर हमने मुसलमान के साथ यही रवैया रखा, मसलक के तौर पर, पार्टी के तौर पर, या ग्रुप के तौर पर, सिलसिले के तौर पर, कि हम नफ़रत भी करते रहे मुसलमान से, गालम गलोच भी मुसलमान की, गीबत भी मुसलमान की, इल्ज़ाम तराशी, बोहतान भी मुसलमान पर लगाएंगे, तो फिर भूल जाए अपनी आखरत को और कबर को, और भूल जाए इज़्ज़त को, सुकून को। अल्लाह हर मेरे भाई मेरे बहन को मुसलमान का ख्याल करने की, उसकी इज़्ज़त नफ़्स मजरूह ना करने की, उसको इल्ज़ाम तोहमत से बचाने की, गालम गलोच से दूर रखने की, अल्लाह हर मेरे भाई को तौफीक अता फरमाए। अल्लाह हर मेरे भाई को 100% साहिब अमल, साहिब किरदार बने। मुझे उम्मीद है मेरे भाई मेरे बहनें इस पैगाम पर ख़ुद भी अमल करेंगे, दूसरों को भी कराएंगे, इंसानियत पैदा करेंगे, इंसानियत सिखाएंगे, इंसानियत पर रहेंगे। अल्लाह हम सबको, हमारे भाई हमारे बहनों को 100% साहिब अमल, साहिब किरदार बनाए, इंसानियत का आला नमूना बनाए, रोल मॉडल बनाए, नमूना बनाए, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक एक सुन्नत, एक एक फरमान पर मर्द मिटने की तौफीक अता फरमाए।